अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हजरात, आज मैं जो वीडियो क्लिप दिखाने जा रहा हूँ ये हकीकत पर मबनी बयान है और बहुत अच्छा हजरत ने खिताब किया है, मगर काश जिस तरह के वाक़यात रूनमा होते हैं और सुनने को मिलते हैं, जिस तरह के खिताब हम सुनते हैं, काश अवाम उस पर अमल पैरा हो जाती। क्योंकि सोशल मीडिया पर पोस्ट वायरल सब कर देते हैं कि ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, अल्लाह ताला से दुआ है कि ऐसा हो जाए, वैसा हो जाए, फला फला वगैरह। लेकिन इस पर खरा कोई नहीं उतरता, अमल कोई नहीं करता। काश इस बयान को जो मैं सुनाने जा रहा हूँ ऐसा हो जाता कि हमारे अवाम में कुछ तहरीकें बनती, कुछ मुंतज़मीन इंतज़ामिया कमेटी बनाते और इस पर भी कोई काम करते। बाकायदा वो कमेटियाँ इस पर अमल करके दिखाती हैं और अमल पैरा होती हैं और काम करती। देखिए, पहले बयान सुनिए, फिर बात करते हैं इंशाअल्लाह। मुबारक कादरी आए उसे 20,000 का लिफाफा देता है। जैनुल आबिदीन कानपुरी आए, ख्वाजा गुलाम सरवर आए, इन्हें तू 50,000 का लिफाफा देता है। और साहिबो ये आधे 1 घंटे पढ़ करके तुझे हिला डुला करके यहाँ से जन्नत पहुँचा के चले जाते हैं। वो तेरे मस्जिद का जो मौलवी होता है वो एक दिन नहीं महीने में 4 जुमे 1-1 घंटे तकरीर करके तुझे मस्तके आला हजरत की तालीम देता है। और तेरी हालत ये होती है, उसे 6,000 देते हुए तेरी नानी मर जाती है, 8,000 देते हुए तेरे खानदान के जनाजे उठने लगते हैं। तो मस्जिद के इमाम का तनख्वाह नहीं बढ़ाता और मुकर्रिरों को 20-20,000 देता है। याद रखना, कल क़यामत के मैदान में ये नाथखानी तुझे जन्नत में लेके नहीं जाएगी। अगर तूने अपने इमाम की इज्जत की, अल्लाह के इज्जत की कसम, आगे आगे इमाम जाएगा, पीछे पीछे मुक्तदी जाता हुआ नजर आए। जी, यही आलम है हमारे माशरे का कि हमने पेशावर मुकर्रिरीन हजरात और नात खां हजरात को बुलाया और सारा मेहनत और काविशें और पैसा उन पर लुटा दिया। जहाँ खर्च करना चाहिए था वहाँ ज़रूरत नहीं है। मैं ये नहीं कहता जलसे नहीं करिए, जलसे अच्छी चीज़ है, करिए, उससे भी तबलीग होती है। बल्कि हुजूर हाफिज़ मिल्लत का कौल है कि दीन सीखने के 3 रास्ते हैं। दीन सीखने के 3 रास्ते हैं। पहला है तदरीस, यानी मदरसे में पढ़ाना, दर्स देना। तो दर्स के ज़रिए मदरसे में असातिज़ा के ज़रिए हम इल्म दीन सीखें, यानी दर्स व तदरीस। दूसरा तसनीफ़, यानी किताबें लिख कर और उन किताबों से हम इल्म दीन हासिल करें। और तीसरा है तकरीर। तो पहले के जो 2 हैं, समझ रहे हैं आप मेरी बात को? पहले के जो 2 हैं, दर्स व तदरीस और तसनीफ़, इनसे वही बंदा इल्म दीन हासिल कर सकता है, फ़ायदा उठा सकता है जो मदरसे पढ़ने जाएगा। जो मदरसे पढ़ने जाएगा वही दर्स में बैठेगा और जो दर्स में बैठेगा वही उस्ताद से दीन हासिल कर सकता है। अब हर बंदा तो मदरसे पढ़ने जा नहीं सकता, और ना जाते हैं लोग, बल्कि जो जाते हैं उनको भी लोग बहकाते हैं और वो उनको रोक लेते हैं। बल्कि घर वाले खुद कहते हैं हमारी क्या ज़रूरत पड़ी मदरसे पढ़ाने की, कुछ नहीं होगा मदरसे पढ़ाने से, और जो है बच्चे को क्या तनख्वाह मिलेगी, क्या नहीं मिलेगा, अपने बच्चों को कैसे पालेगा, क्या खिलाएगा, क्या पिलाएगा। तो हम माँ बाप खुद अपने बच्चों को मदरसे नहीं भेजते, तो वहाँ से तो दीन हासिल हर बंदा कर नहीं सकता। दूसरा रास्ता है तसनीफ़, तो यानी जो किताबें लिखी, उन्होंने किताबों के ज़रिए तबलीग की। अब हर बंदा किताब से इल्म दीन तो सीख नहीं सकता, वही सीखेगा जिसको पढ़ा लिखा होगा, जिसको पढ़ना आता होगा, अरबी, उर्दू, फारसी जिसको पढ़ना आता है वही तो किताबों से सीख सकता है। तो तीसरा रास्ता बड़ा आसान है, तकरीर। बहुत आसान है तकरीर करना, और बहुत आसान है वहाँ से बैठ कर के दीन सीख लेना। तो यही तीसरा रास्ता है। तो इसलिए जलसों को करना चाहिए और बेहतरीन बाअमल आलिम को बुला करके तकरीरें करानी चाहिए, और दौरे हाजिरा पर जैसी जैसी ज़रूरत है वैसी वैसे वो बातें बताएं। लेकिन आजकल हमारा मुआशरे में आलम क्या है कि हमने गवैयों पर और पेशावर मुकर्रिरीन पर पैसा खर्च कर दिया, और जो सही बात बताने वाले मुकर्रिरीन हजरात हैं वो मसाजिदों में इमाम बने हुए हैं या अपने घर बैठे हुए हैं वो, और वो वहीं अपनी अगर तबलीग का मौका है तो कर रहे हैं, वरना खाली बैठे। तो उनसे कोई मसला नहीं है। हमने बुलाया किसको है? जो पेशावर मुकर्रिरीन हैं, जो अपनी अपनी रोटी पर दाल पर रोटी खींचने वाला काम करते हैं। तो वो तो खुद थोड़ी देर बैठेंगे, आपको हंसेंगे खुद और दूसरों को हंसाएंगे, लफाजी करेंगे, कॉमेडी करेंगे, और अच्छा खासा लिफाफा मोटी रकम लेकर चले जाएंगे। तो हमारा आलम ये है। तो और वैसे भी इल्म दीन सीखना ज़रूरी है। अब उन 2 रास्तों से इल्म दीन तुम सीख नहीं सकते, तो तीसरा रास्ता बस यही है। और मेरे आका फरमाते हैं
اطلب العلم ولو کان بالصین، علم سیکھو چاہے چین جانا پڑے. یعنی چین سے مراد یعنی دور کا جو سفر ہے، کتنی دور کا سفر کرنا پڑ جائے. میرے آقا نے یہ چین کی مثال اس وقت کیوں دی؟ ہو سکتا ہے اس وقت چین میں علم دین سیکھنے کے ذرائع موجود ہوں، اور میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکہ یا مدینہ میں ہیں، تو وہاں سے چین کتنی دوری پر ہے. تو وہ یہ مثال دی کہ یعنی آپ کو چین جانا پڑ جائے، یعنی دور کا سفر، لمبا سفر کرنا پڑے علم دین سیکھنے کے لیے. آپ جائیے، اطلب العلم ولو کان بالصین، علم سیکھو چاہے چین جانا پڑے. اور دوسری ایک اور حدیث ہے، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، علم دین سیکھنا یعنی دین اسلام کی جانکاری لینا، دین اسلام سیکھنا، قرآن سیکھنا، حدیث سیکھنا، فقہ سیکھنا، ہر مسلمان مرد اور عورت دونوں پر فرض ہے. اور اتنا علم دین سیکھنا کہ جس سے حرام و حلال کا فرق کر سکے، جائز و ناجائز کا، حلال کا اور جائز و ناجائز کا فرق کر سکے، اس میں حق فیصلہ کر سکے. اتنا علم دین سیکھنا فرض عین ہے. اور پورے علم دین کا یعنی حافظ و قاری بننا، علامۃ الدہر بننا، مفتی صاحب بننا، فلاں بننا، فلاں بننا، یہ ہر بندے پر فرض نہیں ہے، یہ فرض کفایہ ہے. بہت اچھی بات ہے، ہر گھر میں بلکہ ہر فرد کو حافظ و قاری، مولوی، عالم ہونا چاہیے، مگر اتنا عالم ضرور ہو، اتنا پڑھا لکھا ضرور ہو، اتنا علم ضرور آتا ہو اسے کہ جس سے حرام و حلال کا فیصلہ کر سکے. تو میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے تو علم دین سیکھنے پر کتنی بڑی ترجیح دی ہے، اور کہاں کہاں کی مثالیں دی ہیں. مگر افسوس اور افسوس، ہم دو راستوں سے یعنی درس و تدریس سے، تصانیف سے ہر بندہ علم دین نہیں سیکھ سکتا. بس تیسرا راستہ بچا تھا تقریر. اس میں ہمارے کچھ مقررین حضرات اور عوام، سب سے زیادہ اس میں ہاتھ عوام کا ہے. ہم نے جو ہے ان تقریروں کو ذریعہ معاش بنا لیا اور جلسوں کو اپنا کاروبار بنا لیا. جلسے آج کل عوام جو جلسے کر رہی ہے وہ کاروباری حیثیت سے، اور ہمارے کچھ مقررین، سب کی بات نہیں کر رہا ہوں، اللہ ماشاء اللہ آج بھی اللہ کا فضل و احسان ہے، بہت سارے مقررین حضرات ایسے موجود ہیں جو صرف اور صرف خلوصیت کے ساتھ، للہیت کے ساتھ دین کی تبلیغ کر رہے ہیں، اور لوگوں تک اچھی باتیں، قرآن و حدیث کی باتیں ان کے ذہنوں تک پہنچا رہے ہیں. مگر کچھ لوگوں نے جلسے کا ماحول ایسا بنا رکھا ہوا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں جلسوں میں اسٹیجوں پر کیا عالم ہے ہمارا، آپس میں لوگ لڑ رہے ہیں، مر رہے ہیں، کٹ رہے ہیں، بتائیے گا. اور کس طرح لوگ بدزن ہو رہے ہیں، اور پھر جلسوں سے دوری اختیار کر رہے ہیں، کیونکہ جلسوں میں ان کے ماحول کو دیکھ کر، ان کے رویوں کو دیکھ کر، طریقہ کار کو دیکھ کر، ان کے سلیقے کو دیکھ کر، ان کی لڑائی جھگڑے کو دیکھ کر لوگ جلسوں سے دور ہو گئے. اب نہیں جلسے میں کوئی جلدی آنے کی کوشش کرتا. آپ بھگونے پہ بھگونا بنائیے، بریانی بنائیے، بہترین تبرک کا انتظام کریے، بارہا بلائیے انہیں، تو پھر سلام کے ٹائم جب حصہ بڑھتا ہے تب لوگ آتے ہیں. تو اس لیے ہم نے اپنی تقریروں کو ذریعہ معاش بنا لیا، اور تقریر کو کامیڈی کا ایک رخ دے دیا، لفاظی کا ایک رخ دے دیا، جبکہ تیسرا آپشن تھا لوگوں کو تبلیغ کرنا، اور علم دین سیکھنے کا تیسرا آپشن تھا تقریر. وہی ہم اپنے ہاتھوں سے خود گواتے چلے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں تقریر، صحیح معنوں میں تقریر کرنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے، کیونکہ یہی یہ راستہ ہے جس سے ہر بندہ کچھ نہ کچھ سیکھ سکتا ہے، اور ہر بندہ، ہر تقریر کرنے والا اس کے ذریعے تبلیغ کر سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رہی بات اب اماموں کی تنخواہ کی، تو جتنی محنت امام کرتا ہے مجھے لگتا ہے اتنی محنت کوئی مقرر نہیں کرتا ہوگا. مقررین کا محنت صرف وہی سفر کرنا، اس میں بھی انہیں پیسہ مل جاتا ہے. امام جو ہے ہر جمعہ کو نیا خطاب، نیو موضوع، کسی نئے موضوع پر نئی بات کر کے، اور ہر جتنے کے مقتدین حضرات ہوتے ہیں ہر بندے کو بتانے کی، سمجھانے کی کوشش کرتا ہے. وقتاً فوقتاً انہیں الگ جمعے کے علاوہ بھی بلا کر انہیں سکھاتا ہے، اور ایک جمعے سے دوسرے جمعے کے بیچ پھر اگلے جمعے کی وہ تیاری کرتا ہے. مگر ان کی تنخواہیں وہی 3,000، 4,000، 5,000، بہت ہو گئے 10,000، ورنہ حد ہے 15,000. تو جب اتنی کم تنخواہ ہوگی تو کون پڑھائے گا اپنے بچوں کو؟ جب تنخواہ زیادہ ہوگی، جب آپ نے اپنے اماموں کی تنخواہ 30 سے شروعات کی ہوگی، 30، 35، 40، 45، 50,000 کی اگر تنخواہ دی ہوتی، اور اتنی تنخواہ اگر امام حضرات، ائمہ حضرات کی ہوتی، تو ہر بندہ اپنے بچے کو عالم دین بناتا، ہر بندہ اپنے بچے کو عالم دین بناتا. لیکن آج ہم کیوں دوری اختیار کر رہے ہیں، کیوں نہیں پڑھاتے اپنے بچوں کو؟ کیونکہ معلوم ہے 3,000 ملیں گے، 4,000 ملیں گے، کیا کرے گا 3-4,000 میں؟ اللہ کرے سلیم عطا کرے. اور اماموں کی تنخواہوں کے لیے جس طرح سے ہم سوشل میڈیا پر پوسٹ وائرل کر رہے ہیں، پوسٹ سینڈ کر رہے ہیں، ارسال کر رہے ہیں، ادھر سے ادھر بھیج رہے ہیں، کاش اتنی محنت جو موبائلوں پر ہم اپنی ہمدردی دکھا رہے ہیں، کبھی ہم نے تحریک اور کمیٹی بنا کر اگر اس پر کام کیا ہوتا تو انشاءاللہ یہ دن دیکھنا نہیں پڑتا. آج ہر امام کی تنخواہ اچھی ہوتی اور وہ امام پریشان نہ ہوتا. مگر اللہ کا یہ تو فضل ہے کہ کم تنخواہ ہونے کے باوجود بھی امام خوشحال رہتا ہے، اپنے بچوں کو
اچھا کھلاتا ہے، خود اچھا پہناتا ہے، یہ اللہ کا فضل ہے، کرم ہے، برکت ہے۔ ورنہ دیکھ رہے ہو 10-12 ہزار 15 ہزار والے رو رہے ہیں، ان سے زندگی نہیں گزاری جا رہی، بچے نہیں پل رہے، باقی کے لوگ کیا کریں گے؟ تو امام کی تو 4-5 ہزار روپے ہے، مگر یہ اللہ کا فضل احسان ہے۔ کاش اماموں کی تنخواہیں صرف لفاظی نہ کر کے اس پر عمل کیا جاتا، ان کی تنخواہیں بڑھائی جاتی، تو آج یہ پریشانیاں، یہ دن دیکھنا نہیں پڑتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اماموں کی قدر کرنے کی توفیق عطا کرے اور ان کی تنخواہوں میں اضافہ کرنے کی توفیق عطا کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔